یا علی مدد. الوائز رائے ابو علی مشنری وائز نمبر اعمال ہوں گے ایسی تمہاری تقدیر اور تمہارا انجام ہوگا. اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کے اوپر اور اعمال صالحے کے اوپر بہت زور دیا ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ یہ دارالعمل ہے. ہم یہ دنیا جس کو کہتے ہیں یہ دارالعمل ہے. جیسا کوئی کام کرے گا اسے تیسا ہی بدلہ ملے گا. خدا تعالیٰ نے اپنے پاک ناموں کے اندر سے ایک نام ہمیں بتایا ہے, اور وہ ہے العدل, یعنی خدا جو ہے وہ انصاف کرنے والا عادل ہے. اگرچہ خدا نے اپنے اوپر رحمان کا نام بہت زیادہ استعمال کر کے فرمایا کہ میں نے اپنے اوپر اپنی رحمت کو لازم کر رکھا ہے, لیکن عمل اعمال تولے جائیں گے. خدا تعالیٰ نے میزان کا نام لیا ہے کہ تمہارے اعمال کو تولا جائے گا, اور فرمایا ہے کہ ایک ذرہ برابر بھی رائی کے دانے جتنی بھی نیکی برباد نہیں کی جائے گی. رائی کے دانے جتنا بھی اگر گناہ کیا جائے گا تو اس کا بدلہ دیا جائے گا, کیونکہ اعمال جو ہیں وہی انسان کی عبادت کا دار و مدار ہے. اعمال اچھے بھی ہیں بد بھی ہیں. اگر اعمال اچھے ہیں تھوڑی ذرا والیوم کم کریں. اعمال اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. انسان خاکی ہے, فرشتہ نہیں کہ نور سے پیدا ہوا ہے, اور جن بھی نہیں کہ آگ سے پیدا ہوا ہے. جس طرح سے فرشتے ہیں اسی طرح سے مختصر ذرا اس کی والیوم کم کریں کیونکہ یہ اون ہے وہ ٹھیک نہیں. فرشتے خدا تعالیٰ نے نور میں سے بنائے, اور جنات کو آگ میں سے بنایا, انسان کو خاک میں سے بنایا جو سب سے نیچی چیز ہے. اور یہی وہ چیز تھی کہ عزازیل کو تکبر آیا جب خاک کے پتلے کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم آیا تو اللہ کے سامنے اس نے یہی اعتراض کیا کہ اے پروردگار میں تیرا بندہ ضرور ہوں لیکن میں اس کو سجدہ نہیں کرتا. کیوں کہ میں ناری ہوں یہ خاکی ہے, آگ جو ہے وہ خاک سے اونچی ہے. یہ تکبر ہے, اور تکبر خدا کی خوراک ہے. اللہ کے ناموں کے اندر سے ایک نام ہے المتکبر, یعنی محض وہی ایک ہے جو تکبر کر سکتا ہے اپنی بڑائی کر سکتا ہے, کیونکہ اس سے زیادہ اونچا اور کوئی نہیں. لیکن انسان اگر تکبر کرے تو اسے سمجھنا چاہیے کہ انسان کے اوپر تو اور بہت سے بڑے بڑے انسان بیٹھے ہیں. کسی کو مال و دولت کا اگر تکبر ہے, یا کسی کو علم کا تکبر ہے, یا کسی کو اپنی بدنی قوت کا تکبر ہے, یا کسی کو اپنے حسن کا تکبر ہے, کسی کو اپنے انفلوئنس کا تکبر ہے, تو یہ تکبر دنیا میں رہنے والے نہیں بلکہ سزا لاتے ہیں. یہ تکبر یا اور بھی قسم کا تکبر ہر وہ چیز کہ جس میں انسان کو اپنی بڑائی محسوس ہوئے اور اس کے اندر ہوں پانی پیدا ہو جائے وہ چیز انسان کو گراتی ہے. اور خدا کبھی بھی کسی چیز کو تکبر سے زیادہ نہیں سمجھتا کہ جس کی سزا دی جائے, یعنی کہ تکبر جو ہے خدا کبھی معاف نہیں کرتا. تکبر کرنا خدا کے سامنے بغاوت کرنے کے برابر ہے. تمام گناہ بخشے جائیں گے مگر تکبر کی سزا ملے گی, وہ نہیں بخشا جاتا. اس لیے کہ خدا اس کی گردن کو کہ جو اکڑی ہوئی گردن ہے جھکا دیتا ہے. بڑے بڑے لوگ جا
جن کے اندر خامی یہ ہوتی ہے کہ ان کی آنکھیں ٹنل ویژن بن جاتی ہیں. ٹنل ویژن کیا کہتے ہیں کہ ایک پائپ لے کے آپ اس کے اندر سے دیکھو تو اس پائپ کے اینڈ کے اوپر جو گول دائرہ ہوگا اتنا ہی نظر آئے گا, ارد گرد کی 180 ڈگری کی ویژن اس آدمی کو نہیں ملتی. ایک نارمل آدمی کی ویژن یہ ہے کہ ادھر اور ادھر 180 ڈگری اس کی ویژن ہوتی ہے, لیکن ٹنل ویژن صرف سامنے ہی دیکھتے ہیں. بعض مایوپک آدمی جو ہوتے ہیں بہت موٹا چشمہ لگاتے ہیں, ان کی سائڈ ویژن نہیں ہوتی, سائڈ سے ان کو نظر نہیں آتا. متکبر آدمی جو ہوتا ہے اس کی نظر گھٹ جاتی ہے, نیرو مائنڈیڈ ہوتا ہے اور نیرو ویژن ہو جاتی ہے. ایک بڑا مالدار آدمی اپنا اسماعیلی بمبے کھڑک جمعت خانے درخانے کے سامنے بڑی عالیشان بلڈنگ ہے, آج وہ گزر گیا ہے, اس کو بہت برس ہو گئے, لیکن اس بلڈنگ کا نام آج بھی اس کے نام سے ہے. مالدار شخص تھا, کاٹن کا ویاپار کرتا تھا اور تکبر بھی تھا. تکبر انسان کو کسی کی صلاح مشورہ قبول نہیں کرنے دیتا. آپ اگر کسی کو نصیحت کرو تو جو آدمی نرم دل ہے, جس میں ہیومیلٹی ہے, حلیمی ہے, ٹالرنس ہے, پیشنس ہے, وہ آپ کے مشورے کو سن لے گا. اگر نہیں قبول کر رہا تو چپ رہے گا. لیکن جو آدمی مغرور ہے, آپ نے اس کو کبھی کوئی مشورہ دیا تو وہ سامنا کرتا ہے, بغاوت کرتا ہے. یہ آدمی بڑا مالدار, جماعت خانے کی حاضری بہت کم تھی کیونکہ مالدار ہو گیا. میں نے یہ دیکھا ہے کہ مسجدوں میں, مندروں میں, چرچ میں, جماعت خانوں کے اندر عموماً میجورٹی غریبوں کی ہوتی ہے. اگر ذرا سا دنیا کا مال مل گیا تو اس کو اس مال کی گرمی کی وجہ سے نشہ آ جاتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں مغرور ہو گیا ہوں. مانتا ہے اس بات کو, لیکن اس بات کی حقیقت کو نہیں جانتا کہ میں کوئی بھول کر رہا ہوں, غلطی کر رہا ہوں. یہ آدمی بڑا مالدار تھا. ایک دفعہ مہمانی رکھی, بولا فرمایا تم کیا کام کرتے ہو؟ میرا کاٹن کا ویپار ہے سر. سٹا کرتے ہو کہ ویپار کرتے ہو؟ سٹے اور ویپار میں کیا فرق ہے؟ کہ ویپار اس کو کہتے ہیں کہ مال لے کے گوڈاؤن میں رکھے اور اونچا نیچا بھاؤ ہوئے تو بیچ ڈالے. سٹا اس کو کہتے ہیں کہ مال خریدا نہیں, محض سودا کیا ہے. سودا کرنے کے وقت ڈپازٹ دے دیتے ہیں اور پھر دوسرے تیسرے دن اگر وہ سودا کیا ہوا مال کی قیمت زیادہ گھٹ گئی, یعنی زیادہ ہو گئی یا گھٹ گئی, تو اس کے حساب سے وہ بیچ دے رہے یا دوسرا خرید لے رہے, اس کو سٹا کہتے ہیں. یہ قسم کا جوا ہے, ہمارے مولا نے منع کیا ہوا ہے سٹا کرنے کے لیے. انگلش میں اس کو اسپیکولیشن کہتے ہیں. یہ جو فارن ایکسچینج جہاں جہاں بکتے ہیں, یعنی کہ بینکوں میں نہیں, ایکسچینج کنٹرول کی ایسی جگہ ہوتی ہیں, وہاں جا کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور وہاں بولیاں دی جاتی ہیں. مال تو حاضر نہیں ہوتا, صرف مال دکھتا نہیں, غائب مال کے اوپر بولیاں دی جاتی ہیں اور پھر اس کے اوپر سے بھاؤ اوپر نیچے جو ہوتا ہے نا, اس کے حساب سے یا آدمی غریب ہو جاوے یا امیر ہو جاوے, یا نقصان اٹھاوے یا فائدہ اٹھاوے. مولا نے اس کو کہا دیکھو تم سستا مت کرو. اس نے کہا میں سستا کرتا ہوں. مولا نے اس کو منع کیا, بس وہ جواب نہیں دیا. مولا اس کے در سے اٹھ کے تھوڑی سی اور مہمانیاں دور گئے تو وہاں ایک معمولی شخص تھا. اس کو پوچھا کیا کام کرتے ہو؟ کہتے خدا ان میں کاٹن کا ویپاری ہوں, مال لیتا ہوں, جب یہ بھاؤ زیادہ ہوتے ہیں تو بیچ ڈالتا ہوں. وہ ستا کرتا تھا, یہ حقیقت میں مال خرید کرتا تھا. مولا فرمایا خوب کام کرو, دل لگا کے کام کرو. اس کو حضرت امام نے انکریج کیا, اس آدمی کو جو مالدار تھا اس کو ڈسکریج کیا. لیکن دونوں کی سائڈ الگ تھی, دونوں کے دل کی حالت بھی الگ تھی. جب اس نے سنا کہ مولا نے اس کو کہا کہ تم خوب کام کرو تو دل میں سوچنے لگا کہ مجھے کیوں منع کیا ہے. دل میں بغاوت پیدا ہوئی, اس آدمی نے حضرت امام کا حکم نہ مانا. شروع میں بھاؤ چڑھتے گئے, یاروں کے ساتھ بیٹھ کے گپے مارے. دیکھا کہتا ہے آغا صاحب, یعنی حضرت امام کو آغا صاحب کہتا ہے, حضرت امام نہیں کہتا, ایمان کی بات ہوتی ہے. یہ آغا صاحب ہے نا, وہ ضرور مذہب کے رہنما ہیں, ہمارا مرشد ہے, لیکن اس کو ویپار کا کیا پتا. یہ بڑائی کے الفاظ بری نشانی. 6-7 مہینے بھاؤ چڑھتے گئے, اس نے مال خریدنا شروع کیا. مال خریدا یعنی مال گودام کے اندر جمع نہیں کیا, سٹے کے اندر لیا جاتا ہے, جیسے کہ بانڈز وغیرہ ہیں یا ایکسچینج کنٹرول کے اندر کئی قسم کی کمپنیوں کے, پبلک کمپنیوں کے شیئر بیچے جاتے ہیں, لوگ شیئر خریدتے ہیں. کچھ مہینے جب یہ بھاؤ چڑھتے گئے اور یہ خریدتا گیا, ایک دن ایسا آیا کہ ایسے بھاؤ گرے کہ چھت سے نیچے اتر آئے. 4-5 سال پہلے دنیا کے اندر ایسا ہی ایک اکنامک زلزلہ آیا تھا کہ ایک ہی رات کے اندر بلینز ڈالر کا نقصان ہو گیا, بڑے بڑے بینک فیل ہو گئے, اور جاپان کے اندر تو کئی لوگوں نے خودکشی کر لی. اس آدمی کی ساری ملکت ختم ہو گئی, دیوالیہ بن گیا, مکان بھی بک گیا, کیونکہ پرومس جو ہوتا ہے وہ پالنا پڑتا ہے. اتنی حالت خراب ہو گئی کہ کپڑے دھونے کے لیے صابن خریدنے کے پیسے نہیں تھے. چائنا سلک کا سوٹ ضرور تھا لیکن لانڈری کیا ہوا نہیں تھا. ٹوپی میلی ہو گئی, اس کو دھلانے کی ہمت نہیں تھی. اتنا نمالا ختم ہو گیا, منہ نیچا پڑ گیا اور شرم کے مارے باہر نکلنا کم کر دیا. برس کے بعد حضرت امام سلطان محمد شاہ کی قدرمنی ہوئی تو یہ آدمی کسی اور اپنے رشتہ دار کی مہمانی میں پیچھے 4th-5th لائن میں بیٹھا تھا,
منہ نیچا کر کے مولانا امام سلطان محمد شاہ جب آ کے بیٹھے اس پہ نظر پڑی, مولانا نے لکڑی اٹھا کے اس کی طرف اشارہ کیا, نام لیا, منہ اونچا کیا. ماں باپ نے فرمایا نزدیک آؤ. نزدیک آیا, منہ نیچے پڑا ہے, شرمندگی سے بھرا ہوا ہے. مولانا سلطان محمد شاہ فرمایا ہم تم کو نہیں کہا کہ تم سجدہ نہیں کرو. ہاں صاحب کہا. کیا ہم نے تم کو منع نہیں کیا تھا؟ ہاں صاحب کیا. پھر بھی تم نے نافرمانی کی؟ اب دیکھو انجام ہے. ہم کو بہت افسوس ہے ہمارے کسی روحانی بچے کا ایسا نقصان ہو جائے. نافرمانی دو وجہ سے ہوتی, یا تو وہ نافرمانی انسان کی بے درکاری سے ہوتی ہے اور یا اس میں مغروری پیدا ہوتی ہے, تبھی اس کی نافرمانی ہوتی ہے. ایک بہت بڑی ایسی ہی فیملی, مشہور فیملی, زنجبار کے اندر وہ آدمی سر بن گیا. اس وقت کی ملکہ وکٹوریا نے اس کو نائٹ ہڈ دی, سر کا ٹائٹل دیا, سر تھاریا ٹوپن. معمولی آدمی تھا, حسن علی شاہ ماں باپ کے زمانے میں مائگریٹ ہو کے کچھ سے زنگوار آیا اور یہاں سلطان کا کام کرتے کرتے بڑا مالدار بن گیا, کسٹم منسٹر بن گیا, خوب پیسہ بنایا. اس کی خدمتیں دیکھ کے کوئن وکٹوریا نے اس کو نائٹ ہڈ دی, سر تھاریا ٹوپن. اپنی اسماعیلی قوم میں سب سے پہلا سر یہ آدمی تھا. اس کی ایک عورت تھی جو افریقن تھی, دوسری کھوجی تھی. تو اس کھوجی عورت کا دبدبا تھا, سارا گھر ساری فیملی اس کے قبضے میں تھی. سر تھاریا ٹوپن گزر گیا. اب وہ جو افریقن عورت کے بچے تھے ان کو کچھ دیا نہیں لیڈی جان بائی نے, اس کا نام جان بائی تھا. سر تھاریا ٹوپن کی ودوا بیوا سر تھاریا ٹوپن اسماعیلی تھا, کچھ کا رہنے والا تھا, اچھا آدمی تھا, جماعت کی خدمت کرتا تھا, لیکن عورت اکھڑ تھی. لیڈی جان بائی ساری ملکت پہ قبضہ کر کے بیٹھ گئی اور اس وقت زمانے میں لاکھوں روپے تھے اور زنجبار میں اس وقت روپیہ چلتا تھا, انڈیا کا روپیہ. دوسری عورت کے جو بچے تھے وہ کاؤنسل میں گئے, جماعت میں گئے, اس کے سامنے جا کے روئے پیٹے, مگر لیڈی جان بائی نہیں مانی. امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ زنجبار آئے تو انہوں نے, یعنی دوسری جو افریقن عورت تھی اور ان کے بچوں نے مولا کے پاس عرضی رکھی. مولانا امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ لیڈی جان بھائی کو کہا, جان بھائی یہ بھی تمہارے شوہر کے بچے ہیں. لیڈی جان بھائی کو خود بچہ نہیں تھا, اولاد نہیں, اس لیے اس کے دل میں حسد تھا. جان بھائی تمہیں اولاد نہیں لیکن یہ تیرے شوہر کے بچے ہیں, تیرے شوہر کی ملکت پہ ان کا حق ہے. بوڑھی تھی, سلطان محمد شاہ دنیا بھر میں 22 برس کے تھے, بچے نظر آتے تھے. سب کو کہتی ہے تو چھوٹا تھا نا, تب سے میں نے تجھے کھلایا ہوا ہے, پالا ہوا ہے, تو میرے کو کیا نصیحت کرتا. صاحب نے اس کو بہت کہا, کہتی ہے کہ میں اس کو ایک سینٹ نہیں دوں گی, میرے اوپر سوک لے کے آیا, سوکن لے کے آیا, کچھ نہیں دوں گی. ماں باپ نے پھر اس کو نرمت سے سمجھایا. جیسے جیسے امام نرم ہوتے گئے تیسے تیسے وہ سخت ہوتی گئی. مولا کو کہتی ہے میں کچھ نہیں دوں گی, تو کتنا بھی پرس کرے گا. ماں باپ فرمایا یہ دنیا کا پیسہ ہے, یہ چلا جائے گا, پھر کیا کرو گی؟ کہتی کہ میں کپڑے دھوؤں گی دوسروں کے, برتن صاف کروں گی, جھاڑو دوں گی, لیکن اس کو ایک سینٹ نہیں دوں گی. مولا فرمایا خدا حافظ. مولا اٹھ کے چلے گئے. چند ہی برسوں کے اندر ساری ملکت کہاں چلی گئی کچھ پتا نہ لگا. لیڈی جان بھائی بامبے گئی اور اس کی موت سے پہلے کئی برسوں تک یہ لیڈی جان بھائی کہ جو لاکھوں میں کھیلتی تھی, لوگوں کو گھروں میں پانی بھرتی تھی, برتن دھوتی تھی, کپڑے دھوتی تھی, جھاڑو نکالتی تھی, کیونکہ اس نے منہ سے جو چیز امام کے حضور میں کہی وہ اس کے سامنے آ گئی. انسان کو جب فخر آتا ہے نا تو اس کا ضمیر اندھا ہو جاتا ہے, اندھا ہو جاتا ہے, وہ لوگوں کی نصیحتیں قبول نہیں کرتا, مانتا ہی نہیں کسی حالت کے اندر. رسول اکرم کی زندگی میں ایسے کتنے ہی واقعات آئے ہیں. انسان جب دل اس کا اندھا ہو جاتا ہے تو کسی بھی طریقے سے وہ ماننے کو تیار نہیں. اور خدا تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے اندھے کا لفظ استعمال کیا ہے قرآن شریف میں. اللہ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو اس دنیا میں اندھے ہیں وہ آخرت میں بھی اندھے رہیں گے. اب وہ اندھے آنکھوں کے اندھے کہ بیماری کی وجہ سے آنکھیں چلی گئیں اور انسان اندھا ہو گیا, اللہ کا اشارہ ان کی طرف نہیں ہے, کیونکہ بہت سے اندھے ہیں وہ عابد ہیں, بہت سے اندھے ہیں بڑے نیک. مگر یہاں اندھے کا مطلب کیا ہے کہ جس کا سینہ اندھا ہو گیا, جو کسی کی سنتا نہیں, کسی کی مانتا نہیں, اور اپنا ہی آپ کو سمجھتا ہے کہ میرے سے زیادہ کوئی مجھے جاننے والا نہیں ہے, اور میں جو سمجھتا ہوں وہی بیسٹ ہے, وہ کسی کی نصیحت نہیں سنتا. ایسے لوگوں کے لیے خدا فرماتا ہے کہ وہ من کان فی ہذہ اعمى فہو الآخرۃ اعمى. جو آدمی اس دنیا کے اندر اندھا ہے وہ آخرت کے اندر بھی اندھا ہی رہے گا. ان لوگوں کے دلوں میں جب گانٹھ بچ جاتی ہے تو مولا مرتضی علی کے فرمان کے مطابق اگر لقمان حکیم بھی آ کے ان کا علاج کرے تو مولا مرتضی علی فرماتے ہیں کہ وہ اچھا ہونے والا نہیں. ختم اللہ علی قلوبہم ولا ابصارہم ولا سمعہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. اللہ نے مہر لگا دی ہے ان کی آنکھوں پہ, ان کے کانوں پہ اور ان کی زبان کے اوپر.
نہ وہ دیکھیں گے نہ وہ سنیں گے نہ وہ اس بات کو قبول کریں گے کیونکہ وہ اندھے ہو چکے ہیں. مولا علی فرماتے ہیں آنکھیں اندھی علاج کرے تو چنگی ہووے جان, پر جس کا سینہ اندھا علاج نہیں جو پھر آوے لقمان. اگر آنکھیں اندھی ہو جائے علاج کرنے سے اچھی ہو جاتی ہے. مولا فرماتے ہیں جس کا سینہ اندھا ہو گیا لقمان حکیم بھی آ کے اس کا علاج نہیں کر سکتا. مومنو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی دنیا میں اسی لیے بھیجے کہ لوگوں کے اندر جو خامیاں ہیں, برائیاں ہیں, کمزوریاں ہیں اور بے علمی ہے, جہالت ہے, بے خبری ہے, ان تمام چیزوں کے سامنے انسان کو بچائے. تمام نبیوں نے انسان کو آ کے انسانیت سکھائی, نیکی سکھائی, اچھائیاں, کریکٹر, عمل, اعمال, اور یہ سکھایا کہ دنیا کے اندر اچھے بنو, نیک بنو. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کے اسوہ حسنہ میں سے لیسن لینے کی باتیں ہمیں بتائیں. حضور نے اپنی ساری زندگی کو ہمارے لیے ایک ماڈل بنایا, ایک نمونہ بنایا. آپ کی نرمی, آپ کا تحمل, آپ کا صبر, آپ کی مہربانی, آپ کا پیار, آپ کی دوسروں کے لیے خدمت وغیرہ, یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمارے زندگی کا ایک لائحہ عمل ہیں. عمل میں نے آپ کے سامنے عرض رکھی. میری آواز کا آج ٹاپک ہی یہی ہے کہ ہمارے اندر عمل کی ہمت پیدا ہونی چاہیے. ہم اسماعیلی ہیں, ہم نے ایک مرشد کو قبول کیا, اس کے پاس جا کے ہم نے بیعت کی, اس کو اپنا امام مانا, وعدہ کیا کہ ہم تیری فرمان برداری کریں گے. لیکن اب یہ وعدہ کرنے کے بعد ہم نے اس وعدے کو پورا کیا. اللہ فرماتا ہے کہ وہ من کانا فی ہذہ عامہ, وہ لوگ کے جو اس دنیا میں اندھے ہیں, فہول فی الآخرت عامہ, وہ دنیا کے اندر اندھے ہیں مگر آخرت میں بھی اندھے رہیں گے. کس وجہ سے؟ نافرمانی کی وجہ سے. ہمارے چوتھے پاٹھ کے اندر دعا میں ہم اس آیت کو روز پڑھتے ہیں 3 دفعہ کہ اے نبی تیرے ہاتھ پہ جس نے بیعت کی ہے اس کے ہاتھ کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہے. یعنی نبی کے ہاتھ کو اللہ نے اپنا ہاتھ کہا. جنہوں نے یہ بیعت کی ہوئی, پرومس کیا ہوا توڑ دیا, تو اللہ کہتا ہے انہوں نے خود کے ساتھ اپنے نفس کے ساتھ دغا کیا. اللہ کا کچھ بگڑنے والا نہیں. لیکن جنہوں نے وعدہ وفا کیا, اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو پورا کیا, تو اللہ بھی اس کو بہت ثواب اور اجر دے گا. اجر عظیمہ کہ جس کی کوئی حد نہیں. یہ چیز, یہ آیت فرمان برداری کی طرف ہمیں لے کے جاتی ہے. اور فرمان برداری جو ہے وہ عمل کا ایک حصہ ہے. عمل کے بغیر فرمان برداری نہیں ہو سکتی. عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. اگر ہم نے اچھا عمل کیا ہے تو جنت بنی, اور اگر ہم نے برا عمل کیا ہے تو جہنم ملا. ہم نے حضرت امام کی بیعت کی اس اسماعیلی مذہب کے اندر, تو اس کا مطلب کیا تھا؟ کیا امام نے کوئی ٹیررزم یوز کیا, ہم کو مجبور کیا کہ تم میری بیعت کرو نہیں تو میں تمہیں مار ڈالوں گا؟ ایسا کچھ کیا؟ راضی خوشی سے ہم نے حضرت امام کو امام مانا. باپ داداؤں سے چلے آتے ہیں, اور امام اتنا رحیم و کریم ہے کہ اس نے ہمارے تمام گناہوں کو بخش دینے کا وعدہ کیا ہے, آخرت تک ہمارا ہاتھ پکڑنے کا وعدہ کیا ہے, بلکہ ہماری موت کے بعد بھی وہ ہمارے لیے شفاعت کا وعدہ کرتا ہے. مولانا سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ 1945 کے اندر افریقہ آئے. ممباسا کے اندر محمد نے کچھ مسلمان لیڈروں کو بلایا. اس کے اندر افریقن لیڈرز بھی تھے, عرب تھے, ہندوستان پاکستان کے زمانے میں ابھی تک پاکستان بنا نہیں تھا, لیکن بامبے, کراچی وغیرہ کے, کلکتہ, مدراس اور دوسرے ایسے بہت سے مسلمانوں کے جو لیڈرز تھے, ان سب کو بلایا, دعوت دی. کنٹ فتح علی ڈھالا کے گھر میں مولا نے قیام کیا تھا. یہاں یہ لوگ آئے اور ماں باپ نے ان کو کہا کہ دیکھو زمانہ اب ایسا آ رہا ہے کہ اگر مسلمانوں نے تعلیم نہیں دی, اگر مسلمانوں نے اسلام کو یکجا نہ کیا, اگر مسلمانوں نے اسلام کو قوت نہیں بڑھائی, تو جو کرسچن مشنریز ہیں ان کا مشن افریقہ کے اندر مسلمان بچوں کو کرسچن بنا دے گا اور مسلمان گھٹ جائیں گے. کرسچن پادریوں نے بڑا زور لگایا ہوا تھا اس وقت. یہ لوگ سکول بناتے تھے اور مسلمان بچوں کو لیتے تھے اس شرط پہ کہ ہم ان کو کرسچن بنائیں تو ہی تعلیم دیں گے. ہاسپٹل بناتے تھے اور ان کا علاج کرنے کے لیے شرط لگاتے تھے کہ تم بیپٹائز ہو جاؤ پھر ہم تمہارا علاج کریں گے. ہزاروں مسلمان کافر ہو گئے, کرسچن بن گئے, اسلام چھوڑ دیا. مولا کو فکر ہوئی. ان لیڈروں نے مولا کو کہا کہ ہم تیار ہیں. اچھا, مولا نے کانفرنس بلائی تمام ایسٹ افریقہ, اس وقت ایسٹ افریقہ, یوگانڈا, کینیا, ٹانگانیکا, زنجبار, اس کو ایسٹ افریقہ کہتے تھے. لیکن پھر بھی مولا نے کچھ آدمیوں کو موزمبیک سے, جو پورچوگیز ایسٹ افریقہ تھا, وہاں سے بھی بلایا. عرب لوگ تھے, سنی تھے, شیعہ تھے, بہرے تھے, اسناشری تھے, افریقن تھے, سب قسم کے جتنے بھی اسلامک گروپ تھے ان سب کو بلایا. ہمارے اسماعیلی
اسلام کے اندر یہ یقین رکھتے ہیں کہ موت کے بعد اللہ ہمارے سے حساب مانگے گا. تو جب ہم لوگ گزر جائیں گے تو یہ حساب کتاب مانگنے کی جو چیز ہے اس کو عمل میں لایا جائے گا, اور خدا تم سے پوچھے گا کہ تم نے اسلام کے لیے کیا کیا, تو تم کیا جواب دو گے؟ سب لوگ خاموش. ماں باپ نے دوبارہ ریپیٹ کیا کہ اللہ تم سے پوچھے گا کہ تم نے اسلام کے لیے کیا کیا, تو تم اللہ کو کیا کہو گے؟ خاموش. تیسری دفعہ مولا کہتے ہیں کہ اسماعیلیوں کی طرف سے میں جواب دوں گا, کیونکہ بہت سے اسماعیلی بیٹھے تھے. ہو سکتا ہے لوگوں کے دل میں یہ خیال آوے کہ اسماعیلی کیا کہیں گے, تو ماں باپ نے خود ہی کہہ دیا کہ اسماعیلیوں کی طرف سے تو میں ان کا امام ہوں, میں جواب دوں گا, لیکن تم کیا جواب دو گے؟ کسی میں ہمت نہ پڑی کہ کھڑا ہو جائے. پھر مولانا سلطان محمد شاہ نے ان کو کہا, دیکھو یہ حالت ہے کہ مسلمانوں کے بچے کرسچن ہو رہے ہیں, مسلمانوں کی فیملیاں علم کی خاطر, دوا دارو کی خاطر کرسچن چرچ میں چلے جاتے ہیں. ہزاروں ایسے مسلمان ہیں ادھر کہ جن کی اولاد کرسچن ہو گئی. پھر مولا نے فرمایا, آج میں تمہارے سامنے پروگرام رکھتا ہوں کہ جگہ جگہ مدرسے بناؤ, مسجدیں بناؤ, ہر مسجد کے ساتھ ایک مدرسہ ہوئے, ہر مدرسے کے ساتھ ایک مسجد ہوئے, اور تم جتنا پیسہ اکٹھا کرو گے اتنا پیسہ میں دوں گا, پاؤنڈ ٹو پاؤنڈ گرانٹ دوں گا. تم نے اگر لاکھ شلنگ اکٹھا کیا, لاکھ شلنگ میں دوں گا, لیکن ایک شرط سے, اسماعیلیوں کے پاس جا کے تم فنڈ نہیں مانگنا, کیونکہ میں جو دوں گا تو وہ میں اپنے مریدوں کی طرف سے اور اپنی طرف سے دوں گا. تو ان لوگوں نے کمیٹی بنائی. اس کمیٹی کا سب سے پہلا جو پریسیڈنٹ بنایا گیا تو وہ ایک بوہرا تھا, قادر بھائی, وکیل تھا. اس کو مولا نے یہ سارا کاؤنٹ سونپا. کاؤنٹ فاروق کو سیکرٹری اور ٹریجرر بنایا گیا. اس کے اندر ہمارے کاؤنٹ وی ایم نظر علی بھی تھے, اور بھی بہت سے آدمی اپنے اسماعیلی لیڈرز تھے. اور ان لوگوں کو کہا گیا کہ یہ سارا پیسہ اکٹھا کر کے یہاں لے کے آؤ, تو پھر میں اس کی ڈبل گرانٹ دوں گا. ایسا نہیں کہ تم پیسہ اکٹھا کرو اور خرچ دو اور پھر مجھ سے آ کے مانگو. پیسہ جو ہے وہ کاؤنٹ پارو کے قاسم علی رجب علی پارو کے ہاتھ میں آنا چاہیے. اس وقت کاؤنٹ قاسم رجب علی جو تھے ہمارے ابھی ممباسا میں ہیں, تو ڈائمنڈ ٹرسٹ کے اور ڈائمنڈ جوبلی کمپنی کے, جوبلی انشورنس کمپنی کے جنرل مینیجر تھے. اس کو مولا نے ٹریجرر بنایا. بہت کام کیا گیا کئی برسوں تک, 1945 سے لے کے اور 1980 تک, شاید 8 یا 10 سال ہوئے کہ گورنمنٹ کے انٹرفیئرنس کی وجہ سے یہ ویلفیئر سوسائٹی بھی ٹوٹ گئی, نہیں چلی. لیکن تقریباً 35-40 برس ویلفیئر سوسائٹی نے بہت کام کیا. مولانا سلطان محمد شاہ نے کم از کم اس کے اندر 1 کروڑ شلنگ دیا. حالانکہ پاؤنڈ ٹو پاؤنڈ کی آفر تھی, مگر مسلمان پاؤنڈ ٹو پاؤنڈ نہ کر سکے. بعض دفعہ مسجدیں بنا ڈالیں اور پھر وہ مسجد پڑی رہے, تو مولا اپنے خرچے سے اس کو پورا کر دے رہے. یہ امام نے اسلام کے لیے بہت کام کیا ہے. میں نے یہ بات آپ کو اس لیے سنائی کہ امام زمان نے اسماعیلیوں کی طرف سے سارے مسلمانوں کے سامنے یہ تسلی دلائی کہ اسماعیلیوں کا ضامن میں ہوں, قیامت کے دن اسماعیلیوں کا میں جواب دوں گا. اسماعیلی تو خوش ہو گئے نا. ہم کتنے خوش نصیب ہیں مومنوں. کوئی دنیا میں ایسا مولوی, کوئی ملہ, کوئی پوپ, کوئی سادھو, کوئی گرو ایسا ہے کہ جو دوسروں کی ذمہ داری لے لے کے قیامت کے دن ان کی ذمہ داری میں لیتا ہوں؟ یہ ایک ہی ہے کہ اسماعیلیوں کی ذمہ داری کہتا ہے میں لوں گا, میں جواب دوں گا اسماعیلیوں کی طرف سے, اسماعیلیوں کو کوئی تکلیف نہیں ہونے دیں گے. یہ ہمارا امام ہے. رسول اکرم جس طرح سے ساری امت کے شفیع ہیں, یعنی شفاعت کریں گے, ہمارا امام ایسا ہی ہے کہ وہ اپنے مریدوں کی شفاعت کرے گا. امام کو صرف مریدوں کا نہیں, اسلام کا بھی بہت خیال ہے. مومنوں, وہ دن نزدیک آ رہے ہیں. نزدیک کا ایسا مطلب نہیں سمجھتا سال دو سال, 25 سے 50 برس لگیں گے. اور کمپیریٹیولی 1400 برس سے یہ 40-50 برس تو کتنے تھوڑے ہیں. اس لیے میں نے کہا کہ وہ دن نزدیک آ رہے ہیں کہ جب ہمارے امام کو دنیا بھر کے مسلمان اپنا راہبر مان لیں گے. شاید امام نہ بھی مانے, امام کا لفظ کبھی نہیں بھی استعمال کریں, مگر امام کو اپنا راہبر ضرور قبول کر لیں گے. اگر وہ وقت آیا ہماری حیاتی کے اندر, کم از کم میری حیات میں تو شاید نہیں آئے گا. 25 سے 50 برس لگے, 60 برس بھی لگے, مگر ایک دن ساری دنیا کے مسلمان حضرت امام کو اپنا راہبر مانیں گے, تو اس زمانے کے اندر مولانا حضرت امام ہمارے پاس آنا جانا بند کر دے گا. مولا کا دیدار ملنا ہم کو بند ہو جائے گا. 5-5, 10-10 برس تو اب لگا رہا ہے. دیکھو کس طرح آہستہ آہستہ مولا کام کر رہا ہے. مولانا سلطان محمد شاہ ہر سال بمبے کراچی آتے تھے, دیدار دیتے تھے. حضرت امام بھی نیروبی اور کراچی ہر سال کچھ نہ کچھ بہانہ کر کے جاتا ہے, لیکن وہ فریکوینسی جو ہر سال کی تھی مولانا سلطان محمد شاہ کے زمانے کے اندر, وہ اب فریکوینسی گھٹتی جاتی ہے اور ڈسٹینس جو ہے نا وہ بڑھتا جاتا ہے. 5-5, 10-10 برس ہوتے ہیں. مولا دھارمک مذہبی کام کاج نہیں کرتے. ادھر دیکھو کینیڈا کے اندر 11 سال ہوئے ہیں, حضرت امام ابھی تک مذہبی کام کرنے کے لیے نہیں آئے.
گئے. 8 مہینے پہلے حضرت امام تنزانیہ گئے تو 22 برس کے بعد مولا نے مذہبی کام کاج کیا. 22 برس کے بعد یہ مولا ایسا انتظام کر رہا ہے. اندر کی بہت سی باتیں آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہیں لیکن ایسا انتظام ہو رہا ہے. ایسی باتیں بن رہی ہیں کہ 25 برس لگے، 50 برس لگے، ہو سکتا ہے 60-70 برس بھی لگے، مگر امام مسلمانوں کے اندر جا رہے ہیں اور بہت سے مسلمان امام کی طرف پیچھے چلے آتے ہیں. مجھے یاد ہے ابھی میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں اور آج سے لگ بھگ 50-55 سال پہلے کی ایک رات میری آنکھوں کے سامنے اس وقت پھر رہی ہے. دسمبر مہینے کی 31 تاریخ 1934 دلی کے اندر آل پارٹیز مسلم کانفرنس ہوئی. میں اس وقت اسکاؤٹ کی یونیفارم میں تھا. 40,000 مسلمان اکٹھے ہوئے. سارے ہندوستان کے مسلمان جو تھے ان کے لیڈرز آئے اور دوسرے بھی بہت لوگ آئے. شام کو دیدار دے کے مولانا سلطان محمد شاہ چلے گئے. 4-5 بجے چلے گئے اور رات کو 9 بجے یہ جلسہ ہوا. شامیانے لگائے ہوئے ہیں. مسلم والنٹیئر کور نے اپنی تلواریں نکال کے اس کی آرک بنائی. امام زمان اس آرک میں سے نکلے. ایسا جوش و خروش تھا، ایسا حال تھا. جب وہ 40,000 آدمی اللہ اکبر کا نعرہ مارتے تھے تو زمین دہلتی تھی، ہلتی تھی. شامیانہ کانپتا تھا اور دلوں کے اندر ایک قسم کا کرنٹ لگتا تھا. نعرہ تکبیر اور 40,000 آدمی بولے زور سے اللہ اکبر. اس کی آواز آج بھی میرے کانوں میں گونجتی ہے. امام زمان کا روپ دیکھو، امام زمان کی شان دیکھو، امام زمان کا چہرہ دیکھو تو نور کی بکلیاں اور تجلیاں باہر نکلتی تھی. ہندوستان کے مشہور چند لیڈروں کا نام دوں، اس وقت قائد اعظم جینا بھی تھے، ڈاکٹر اقبال بھی تھے. اس وقت کی ایک فوٹو میرے پاس ہے. محسن الملک تھے، نواب آف رامپور تھے اور یہ مسلمانوں کے مشہور لیڈر خلافت موومنٹ کے شوکت علی اور محمد علی برادرز جو تھے نا، یہ بھی تھے. اور یہ جو مولانا شوکت علی تھے 6.5 فٹ کا آدمی اور 450 رتل اس کا وزن تھا. اس کا منہ دیکھ کے آدمی ڈر جاوے. ایسے اور بھی بہت سے سر محمد شفیع تھے، سر سکندر حیات تھے، سر ضیاء الحق تھے کہ جو وائس چانسلر تھے یونیورسٹی آف علی گڑھ کے، خواجہ حسن نظامی تھے. ایسے بڑے بڑے لیڈر، روب و داب والے بڑے بڑے عالم، سید اجمل خان حکیم جو تھے وہ بھی ادھر تھے. تو ایسے لیڈروں کے ساتھ مولا نے فوٹو بھی لیا اور بے حساب پبلک آئی تھی. مولانا سلطان محمد شاہ ڈائس کے اوپر آ کے کرسی پہ بیٹھے. قرآن شریف کی تلاوت ہوئی اور اس کے بعد انٹروڈکشن کے لیے علامہ اقبال نے ایک شعر پڑھا، مگر وہ شعر علامہ اقبال کا خود کا نہیں تھا، اس شعر فارسی شعر تھا. مولا کی طرف ہاتھ کر کے کہتا ہے، لوگوں کو ہاتھ ادھر ہے، نظر لوگوں کی طرف ہے، کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں، یعنی امام کی طرف اشارہ کیا، کہ اگر ان کی نظر خاک پہ پڑے تو کیمیا ہو جائے. آرا کے خاک را بنظر کیمیا کنند، سگ را ولی کنند مگس را ہما کنند. جو فارسی جانتے ہیں ان کو مزہ آیا ہوگا. یہ وہ ہیں، یہ ایسی ہستی ہیں کہ اگر ان کی نظر خاک پہ پڑ جائے تو وہ کیمیا بن جائے، اگر ان کی نظر مکھی کے اوپر پڑے تو وہ ہما بن جائے، اگر ان کی نظر کتے پہ پڑے تو اس کو ولی بنا دے رہے. یہ امام زمان کی تعریف. اور مسلمان نعرے لگائیں. حسن نظامی کھڑے ہوئے، اے مسلمانوں، دبلا پتلا لمبا آدمی، ایک دم گاندھی کی طرح پتلا، بڑی داڑھی، ہرے رنگ کی ٹوپی پہنے، لمبے لمبے بال، زلفیں تھی اس کی. خواجہ حسن نظامی نے بہت سی کتابیں لکھی ہیں، 100-150 کتابیں لکھی ہیں اور اس کی چند کتابیں ہماری تعریف میں بہت ہیں. مولانا سلطان محمد شاہ کا حلیہ لکھا اس نے، پڑھنے جیسی چیزیں ہیں. فاطمی دعوت اسلام اس کی مشہور کتاب ہے کہ اس نے اسماعیلیوں کی وہ تعریف کی ہے کہ بات چھوڑ دو. حسن نظامی کھڑا ہوا ہے، مسلمانوں 1300 سال سے ہم کسی مہدی کا انتظار کر رہے ہیں، اب تک مہدی آیا نہیں. امام مہدی کا ذکر ہے کہ 1300 سال سے امام مہدی کا ذکر انتظار کر رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں، ابھی تک تو وہ نہیں آیا. مگر یہ آغا خان صاحب دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ آل رسول ہیں اور علی کی اولاد میں سے ہیں اور ان کے مرید ان کو علی کا ہی روپ مانتے ہیں، امام مانتے ہیں، اور ان کا دعویٰ بھی ہے. تو میں مسلمانوں یہ کہتا ہوں کہ اس کو ہم اپنا امام مان لیں. جب اگر امام مہدی کا ظہور ہوا، جو سچا امام مہدی ہم منتظر ہیں اس کے، تو یہ دونوں مل کے فیصلہ کر لیں گے کہ سچا کون ہے. لیکن تب تک، جب تک کہ امام مہدی ظاہر نہیں ہوتا، تب تک اس کو تو امام مان لو کہ یہ آل رسول ہے، علی کی اولاد ہے. کیسی بات کی اس نے. مسلمان مولانا حضرت امام کو جانتے ہیں، لیکن بعض علماء ایسے ہیں، بعض ایسے لوگ ہیں مسلمانوں کے اندر کہ جن کے دل کے اندر ہمارے امام کی طرف حسد ہے، جن کے دلوں کے اندر کینہ ہے، اور وہ اپنی ذاتی بنا کے اوپر امام زمان کی تعریف کو چھپائے رکھے ہیں. لیکن وہ وقت آئے گا،
وہ وقت ضرور آئے گا. جی دنیا نو اندھارو دور تھسے انتھائے سے تے ایک ورنا آئے اتھر وید مہے ام بھاکیا سروے آو سے علی نبی نے شرن. اتھر وید کی صدر دین نے قرآن کا نام رکھا ہے. اس صدر دین نے بہت کام کیا ہے. اس کے الفاظ اگرچہ سنسکرت ہیں مگر اسلام سے بھرے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ دنیا کا اندھیرا دور ہو جائے گا. یہ اندھیرا کون سا؟ اگنورنس کا, کہ آغا خان کو وہ مان لیں گے, اس کی حقیقت کو جان لیں گے, اس کی سچائی کو سمجھ لیں گے. یہ جہالت اور اندھیرا دور ہو جائے گا تب وہ سمجھیں گے. اب تک اس کو نہیں سمجھتے اور کئی خلاف بھی ہیں, لیکن ایک زمانہ آئے گا کہ ساری دنیا علی نبی کے چرنوں میں اس کے قدموں میں آ جائے گی. اور علی نبی کا نور جو ہے وہ شاہ کریم صلی اللہ علیہ حضرت امام اسلام کی طرف جا رہے, مسلمان ان کو کھینچ لیں گے, اس کے پاؤں میں پڑ جائیں گے. علی علیہ السلام کا واقعہ یاد کرو. تیسرا خلیفہ حضرت عثمان کو محمد بن ابو بکر اور ان کے ساتھیوں نے مار ڈالا. پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد نے عثمان کو قتل کیا, اور دوسرے بھی ساتھی تھے لیکن پہلی تلوار محمد بن ابو بکر نے لگائی, عثمان کو قتل کیا اور وہ بھاگ گئے, پکڑے نہیں گئے. اور انہوں نے اٹھا کے بھاگتے وقت حضرت عثمان کی لاش کو نیچے پھینک دیا زمین کے اوپر, اور تین دن تک یہ لاش رستے میں پڑی رہی. خلیفہ عثمان کی لاش تین دن تک رستے پہ پڑے رہی, اور بعض دفعہ کتے آ کے سونگتے رہے تو لوگ ہٹا دیتے تھے, کسی نے تہجیز و تکفین نہیں کی. تین دن تک کوئی خلیفہ نہیں تھا. ان کو دفن کرنے کی یہ جو ڈیلے کیا اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ پہلے خلیفہ کو چنو, پھر اس خلیفہ کی تہجیز و تکفین اور دفن کریا کرو. لوگ علی کے پاس گئے, علی نے ان کو کہہ دیا دروازے سے ہی کہ میں خلافت میں کوئی طرح کی دلچسپی نہیں لیتا, چلے جاؤ. نکل دیا گھر سے, باہر جا کے کھڑے رہے. کچھ اور لوگ آئے, مولا علی جب نماز کے لیے مسجد گئے تو پیچھے پیچھے گئے, اور تین دن اسی طرح سے نکل گئے, کوئی خلیفہ نہیں. پھر کچھ لوگ مولا کے پاس گئے, عجزی کی کہ یا مولا, ایسی حالت میں کہ کوئی خلافت کے لیے تیار نہیں, آپ کیا جس اسلام کو آپ نے ذوالفقار کے ساتھ بچایا اور دشمنوں کو برباد کیا, اسلام کو پھیلانے میں مدد کی, آج اس اسلام کو آپ برباد ہونا دیکھنا چاہتے ہیں؟ یا علی آپ کے سوا کوئی نہیں. مجبور کر کے مولا کو خلیفہ بنایا. مولا نے کہا دیکھو میں خلیفہ بنوں گا تو میں سختی کروں گا. انہوں نے قبول کیا. مولا نے کہا کہ جو میں کہوں گا تمہیں ماننا پڑے گا. انہوں نے قبول کیا. مولا نے کہا کہ شیخین کی جو فطرت ہے اور رستہ ہے اور ان کی جو طریقہ ہے خلافت کا, میں اس کو فالو نہیں کروں گا. انہوں نے قبول کیا. تب جا کے مولا نے خلافت اپنے ہاتھ میں لی. یہ تو تین دن تھے, یہاں شاید 30 برس نکلے کہ 60 برس نکلے. مولا حضرت امام کے ساتھ یہی بنے گا. ایسا موقع آئے گا کہ اسلام دنیا میں بہت گر جائے گا. خود کو مسلمان کہنے میں ہمیں شرم آئے گی. مسلمانوں کو نفرت کی نظر سے دیکھا جائے گا. جو آج بن رہا ہے ایدی امین کی وجہ سے, یا لیبیا کے گدافی کی وجہ سے, یا ایران کے اس ملا کی وجہ سے, آج دنیا کے اندر مسلمانوں کو نفرت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. دیندارو, یہ ہماری بدنامی, مسلمانوں کی بدنامی, مسلمانوں کو ہلکی نظر سے دیکھنا, یہ اور بھی زیادہ ہوئے گا. اس لیے حضرت امام نے فرمایا کہ نارتھ امریکہ کے اندر تم اپنے آپ کو اسماعیلی, شیعہ اسماعیلی کے طور پہ ظاہر کرو, تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ اسماعیلیوں میں اور دوسرے لوگوں میں کیا فرق ہے. آئیڈینٹیفائی یور سیلف ایز اسماعیلی. ہم یہ فرق محسوس کرنا چاہتے ہیں. مسلمان ہمارے بھائی ہیں. جو محمد کا کلمہ وہ پڑھتے ہیں وہی کلمہ ہم پڑھتے ہیں. رات کے اس جلسے کے بعد مولا چلے گئے. جلسہ بڑا کامیاب رہا. دوسرے دن 8000 اسماعیلی جو پنجاب فرنٹیئر کے آئے تھے, امام سلطان محمد شاہ منڈپ میں آئے. سبزدی مشنری مولا کے حضور میں کھڑے تھے. مولا نے پوچھا کہ رات کو جلسے میں کون کون تھا, تو آدھی جماعت نے ہاتھ کھڑا کیا. مرد لوگ لگ بھگ سب تھے. سبزدی مشنری نے کہا, خداوند, رات کو مسلمانوں کا آپ کی طرف پیار اور جو سلوک کیا انہوں نے, وہ دیکھ کے ہمارا دل بہت بڑا ہوا. یا مولا, مسلمان آپ پر فدا ہیں. مولانا سلطان محمد شاہ فرماتے ہیں, سبزدی, سچ بات ہے, تمہیں معلوم ہے یہ لوگ جب درود پڑھتے ہیں تو وہ درود میرے پہ آتا ہے. یہ میرے نانا کی امت ہے.
اگرچہ وہ مجھے نہیں جانتے لیکن میرے نانا کی امت ہے، میں ان کو کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ یہ میرے نانا کی امت ہے۔ اسلام کو اسٹیبلش کرنے کے اندر جو علی نے کام کیا، جو ہمارے اماموں نے کام کیا، وہ کسی اور نے نہیں کیا۔ اور قرآن شریف بھی علی نبی کے گھر میں اترا، حضرت ابو بکر اور حضرت عمر یا عثمان کے گھر میں قرآن نہیں اترا۔ قرآن کے اوپر بھی ہمارا دعویٰ جتنا ہے دوسرے مسلمانوں کا نہیں ہے، اسلام جتنا ہمارے پاس ہے دوسرے مسلمانوں کے پاس نہیں ہے۔ امام کو اسلام کا جتنا درد ہے، دنیا بھر کے تمام مسلمانوں کو ملا دو تو بھی اتنا درد پیدا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اسلام اس نے دنیا کے اندر اسٹیبلش کیا ہے۔ مولانا حسین نے اپنے بچوں کو شہید کروا دیا، حسین علیہ السلام کی جو شہادت کربلا کی وہ ایک عظیم واقعہ ہے۔ اگر مولانا حسین اپنا سر نہیں دیتے تو اسلام مٹ جاتا، اور اگر مولانا علی اپنی خلافت کا حق نہ چھوڑتے تو بھی اسلام مٹ جاتا۔ ہسٹری پڑھنے سے ہمیں چیز معلوم ہوتی ہے۔ تو حضرت امام ایسی چالیں چل رہے ہیں کہ جس کا انجام ہم کو بہت برسوں کے بعد ملے گا۔ میں کہنا نہیں چاہتا، کچھ باتیں ایسی ہیں میں ظاہر نہیں کر سکتا، لیکن مولانا حضرت امام دین اسلام کے اندر، مسلمانوں کے اندر آہستہ آہستہ ہر دل عزیز پاپولر ہو رہے ہیں۔ مجھے ایک ہی ڈر ہے کہ امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ ایک دفعہ حسن آباد میں آئے، حسن آباد جماعت کی مہمانی تھی، کچھ باتیں ہو رہی تھیں، اسلام کی باتیں نکلیں، تو امام سلطان محمد شاہ ڈبل بریسٹ کا سوٹ ہمیشہ پہنتے تھے، چائنا سلک کا سوٹ تھا، کوٹ کو ایسا مولا نے اٹھایا اور کنارے کو اپنی دو انگلیوں سے ایسا کاٹا کہ تھوڑا سا کپڑا نظر آوے۔ امام فرمایا ایسا وقت آئے گا کہ میرا تو دیدار نہیں ہوئے گا تمہیں، لیکن میرے اتنے کپڑے کا بھی دیدار تم نہیں کر سکو گے۔ میرا تو دیدار نہیں ہوگا، میرے کپڑے کا بھی دیدار تمہیں نہیں ہوگا۔ یہ اشارہ اسی طرف ہے جو چیز میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ اگر ہم نے حضرت امام کی دامن کو نہیں پکڑا، اگر ہم نے اسماعیلی مذہب کو اچھی طرح سے مضبوط نہیں کیا، تو یاد رکھو دینداروں، ہمارے ہاتھ سے امام نکل جائے گا۔ اگر ظاہر میں امام ہمارے پاس نہیں بھی آئیں گے تو ہمیں اس میں کوئی ڈر نہیں، امام تو دنیا میں موجود ہے۔ کبھی ایل اے نہیں آیا تو لندن میں ہوگا، کبھی سان فرانسسکو نہیں آیا تو پیرس میں ہوگا، کہیں مولا وینکوور میں نہیں آیا تو کہیں دلی میں ہوگا، کہیں نہ کہیں مولانا حضرت امام اس دنیا میں ہوئیں گے۔ یہ امامت کا وارا نہیں، اس کے بعد کے امامت کے وارے کے اندر بھی جو حالات بننے والے ہیں وہ ہمارے سامنے پیروں نے 600, 700, 800 برس پہلے ہمارے ساتھ کہے ہیں، اور ان میں سے بہت سی چیزیں گنان پڑھنے سے اور آج کے حالات کو دیکھ کے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ 20 برس کے بعد نہیں، 50 یا 100 برس کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ میں نے ایک شکاگو کے اندر 1982 میں 2 گھنٹے کی ایک میں نے آواز کی تھی، وہ ایک ہی وقت ایسا میرے دل و دماغ میں چھا گیا، ایسی میری موڈ آ گئی کہ نیکسٹ 120 ایئرز کی باتیں گنانوں میں سے نکال کے میں نے جماعت کو بتائی۔ مجھے بہت دفعہ لوگوں نے کہا آپ وہ چیز ریپیٹ کرو، لیکن میرا دل نہیں مانتا اس کو ریپیٹ کرنے کے لیے۔ ایک دفعہ کہا ہے کہہ دیا، اس میں خطرات بھی ہیں، مگر امام ہمارے پاس رہے گا، ہمارے دلوں میں رہے گا۔ آپ خیال کرو کہ 14,140,000,000 کے قریب اسماعیلی رشیا میں ہیں، 5.5 million 55-56 لاکھ اسماعیلی چائنا میں ہیں۔ اس مہینے کا جو لائف میگزین آپ اٹھاؤ تو مجھ کو خود کو حیرت ہوئی، کیونکہ میں جب افغانستان میں گیا تھا تو ہمیں معلوم ہوا کہ 7.5 لاکھ اسماعیلی افغانستان میں ہے، لیکن اس مہینے کا لائف، مئی مہینے کا لائف پڑھ کے میں بہت خوش بھی ہوا، حیران بھی ہوا۔ ایک جماعت خانے کی فوٹو دی ہے، اس فوٹو کے اندر حضرت امام کی فوٹو ہے اور مولا علی کی فوٹو ہے، قالین بچھے ہوئے ہیں اور جماعت بیٹھی ہوئی ہے، اور نیچے ایک اسماعیلی لڑکے کی فوٹو ہے، نیچے لکھا بھی ہوا ہے اسماعیلی بوائے، اور اس رپورٹر نے کہا ہے کہ 2 ملین اسماعیلی افغانستان کے اندر ہیں کہ جو آغا خان کے مرید ہیں، 12 لاکھ کے قریب اسماعیلی ایران کے اندر ہیں۔ ہمارے یہ لاکھوں اسماعیلی بھائی، میں نے کل بھی کہیں واعظ میں ذکر کیا ہے کہ 1000 سال ہو گیا دینداروں، انہوں نے حضرت امام کا ظاہری دیدار کبھی نہیں کیا، 1000 سال ہوا۔ حضرت امام نے تنزانیہ کے اندر اور ابھی کینیا میں یہ فرمان کیے کہ اب دروازے کھل رہے ہیں، چائنا سے، رشیا سے، افغانستان سے، ایران سے اسماعیلی ادھر آئیں گے کہ جن کو تم نے کبھی دیکھا نہیں ہے، نہ وہ تمہیں کبھی ملے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ وہ آئیں گے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ سارے 2.5 کروڑ کے 2 کروڑ اسماعیلی یہاں چلے آئیں گے، مگر ان کے اندر کچھ ینگ جوان آئیں گے، ادھر ایجوکیشن کے لیے آئیں گے یا کوئی اور کانٹیکٹ کے لیے آئیں گے۔ اس وقت بہت سے ہمارے افغانی بھائی ادھر ہیں نارتھ امریکہ کے اندر، یہ سلسلہ بڑھے گا۔ میں یہ کہہ رہا تھا
کہ ہمارے یہ جو اسماعیلی بھائی ہیں وہ ایسے حساب میں ایسی کنڈیشن میں رہے کہ ہزار سال ہوا انہوں نے ظاہری دیدار نہیں کیا مولا کا. البتہ برس میں ایک دفعہ دو آدمی مل کے چھپ چھپا کے امام جہاں بھی ہوئے وہاں چلے جاتے تھے, کبھی بمبئی آ جاتے تھے, کبھی یورپ چلے جاتے تھے اور امام کے پاس جا کے جماعت کی باتیں کرتے تھے. لیکن جو بچے تھے ان کو تو پتا بھی نہیں تھا کہ امام کیسا ہے. وہ زمانے کے اندر کیمرے نہیں تھے کہ فوٹو پکچر لے کے ان کو بھیجی جائے. آج تو جگہ جگہ فوٹو ہے. یہ افغانستان کے جماعت خانے کے اندر حضرت امام کا بھی فوٹو ہے, مولانا علی علیہ السلام کی بھی ایک پکچر ہے. تو دیندارو اگر انہوں نے ظاہری دیدار کیے بغیر نسلیں کئی نسلیں 50-60 کے 100 نسلیں نکالی, ہزار برس نکالا, مگر ایمان ان کا خراب نہیں ہوا. وہ باپ سے ایمان سیکھتے رہے اور باپ نے بیٹے کو اپنا مذہب سکھایا, بیٹے نے اپنے بیٹے کو سکھایا. اس طرح وہ اسماعیلی مذہب کے اوپر مستقیم رہے. ان کے گھر لوٹے گئے, ان کی اولادیں ماری گئیں, ان کو جیل میں ڈالا گیا, پکڑ کے اوندھا لٹکایا گیا, ان کے اوپر سختیاں کی گئیں. انہوں نے اس طرح سے تھوڑے اپنے آپ کو چھپایا بھی اور تقیہ کیا, مگر مذہب نہیں چھوڑا. اسماعیلی مذہب کے اوپر مستقیم رہے, تمام سختیاں دکھ اٹھائے, قربانیاں کی, خوار ہو گئے, برباد ہو گئے, مگر مذہب کو اپنے سینوں میں چھپائے رکھا. کیا ہم یہ کام کر سکیں گے؟ ہمیں یہاں ذرا سی سختی ملتی ہے تو ہمارا ایمان ڈاواں ڈول ہو جاتا ہے. مکھی کمڑیا سے جھگڑا ہو جاوے تو جماعت خانہ بند ہو جاتا ہے, کاؤنسل نے کوئی اچھی طرح جواب نہیں دیا تو ہم اپنے آپ کو دور سمجھنے لگ جاتے ہیں, تھوڑا پیسہ آ گیا تو ہم اپنا ایمان بھول جاتے ہیں. ہم اتنے کمزور ہو گئے, اتنے کمزور ہو گئے. اور یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی اتنی ادھر جماعت ہے, تقریباً 2200 اسماعیلی ہیں ایلے کے اندر. جماعت خانوں کی حاضری دیکھو تو کچھ بھی نہیں. آج آپ میں سے بہت سے آئے ہوئے ہیں الحمدللہ آواز سننے. مولا آپ کو دین و دنیا میں سکھی آباد رکھے, آپ پہ راضی ہو میری دعائیں ہیں. لیکن دیندارو ہر روز کیوں ایسی حاضری نہ ہوئے؟ کون سی چیز آپ کو روکتی ہے؟ اگر شام کے وقت کسی کی جاب ہے کہ وہ نہیں آ سکتا تو چلو صبح آؤ, دو دفعہ کی بجائے ایک دفعہ تو آؤ. ہونا تو یہ چاہیے کہ صبح شام ہمیں آنا چاہیے, لیکن ایلے کے اندر, کیلیفورنیا کے اندر تھرو آؤٹ میں نے دیکھا ہے اور میرا دل جلتا ہے کہ ہمارے بھائی جماعت خانے نہیں آتے. شام کی کون سی ایسی چیز ہے کہ جو آپ کو روکتی ہے؟ سستی, غفلت. ہاں ہم اپنے مذہب کے لیے تھوڑی سی قربانی نہیں دے سکتے؟ شاباش ہے نا ان لوگوں کو کہ جن کے اوپر امام اتنا راضی ہے. ظاہر کا دیدار انہوں نے کبھی نہیں کیا لیکن ایمان ایسا ہے کہ گردن کٹوا دیتے ہیں تو بھی ایمان چھوڑتے نہیں. اور شاید اس میں امام کا کوئی بھید ہے کہ خوجا کمزور ہو رہا ہے تو بولا ان لوگوں کو یہاں لاوے, اگرچہ ان کے پاس گنان بولنے کے لیے نہیں, فرمان کی کتابیں نہیں, یہ نادی کا سلسلہ نہیں, ان کے پاس مہمانیاں نہیں, ان کے پاس 5-12 سال اور دوسری منڈلیاں نہیں, ان کے پاس وہ بخششیں نہیں جو ہمارے پاس ہیں, ان کے پاس بیت الخیال کا بول نہیں, مگر ہم سے زیادہ وہ نور کا پرتاؤ اور درشن کرتے ہیں. خوجا کمزور ہو گیا ہے. ہندوستان جمکو دیپ کا اسماعیلی کمزور ہو گیا ہے. شیطان نے اس کو پکڑ لیا ہے. وہ آدھا مرید شیطان کا ہے اور آدھا امام کا ہے. ڈالر کے پیچھے ایسا پڑ گیا کہ جماعت خانہ بھول گیا ہے. گھروں کے اندر سکھ شانتی چلی گئی, من کا چین چلا گیا. یہاں آ کے ہمارے مذہب کے اندر, ہماری جماعت کے اندر ایسی کمزوریاں آ گئیں کہ ہمارا جو سوشل سٹرکچر ہے, ہمارا جو فیملی سٹرکچر ہے دیندارو, وہ بھی ہل گیا ہے. طلاق کی نوبتیں ہمارے یہاں بہت ہیں. ہماری جماعت کے اندر ایسے بھی لوگ ہیں کہ شادی کیے بغیر میاں بیوی بنے ہوئے ہیں, شادی کیے بغیر, جس کو کامن لا میرج کرتے ہیں. شراب چلی جاتی ہے, جوا بھی ہے, ڈرگ بھی ہے, اگرچہ بہت تھوڑا ہے لیکن ہمیں وہ منظور نہیں. اگر 1% بھی ہمارے جوان ایسی بدیوں میں پڑے ہیں تو وہ 1% بھی ہمارے لیے برائی ہے. اس چیز کو دور رکھنا چاہیے. گھروں کے اندر, فیملیوں کے اندر محبت ہونی چاہیے, اتفاق ہونا چاہیے. اور یہ چیزیں ہمیں کہاں سے ملیں گی؟ خدا کی یہ برکتیں, جو رحمتیں ہیں, نعمتیں, وہ جماعت خانے سے اور عبادت کرنے سے ملیں گی. جماعت خانے کے اندر آ کے عبادت کرو, اپنے لیے دعائیں مانگو, اولاد کے لیے دعائیں مانگو, جماعت کے لیے دعائیں مانگو, ساری دنیا جہان کے اسماعیلیوں کے لیے دعائیں مانگو. اور یہ لوگ جو آ رہے ہیں نا, وہ ایمان سے بھرے ہوئے ہیں. میں لگ بھگ 20 دفعہ ایران میں گیا ہوں, لیکن ان لوگوں کو دیکھ کے میرے دل میں خوشی بھی ہوئے اور شرمندگی بھی آوے کہ ان لوگوں کے سامنے ہم کچھ بھی نہیں. ان کی محبت,
ان کا اعتقاد، ان کا یقین، ان لوگوں کا جو جذبہ ہے، اس کے سامنے ہمارے اندر 1% بھی نہیں. شاید امام یہ رحمت کر رہا ہے کہ جب یہ ہندوستان میں سے یا پاکستان کے رستے سے افغانی، چینی، رشین، اسماعیلی آئیں گے تو ان لوگوں کی دعاؤں، بندگیوں اور ایمان کی قوت سے ہمارے اندر بھی کچھ ترقی پیدا ہوئے. مولانا حضر امام نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا. میں ایک ہی آپ کے پاس عرض کرتا ہوں، یہ میری آخری وائز ہے یہاں، کل انشاءاللہ میں اٹلانٹا جاتا ہوں. مومنوں، جماعت خانے کی حاضری ٹھیک کرو، اس میں تمام قسم کی برکتیں شامل ہیں، دنیاوی بھی اور دینی بھی. جماعت خانے کی حاضری بڑھاؤ، صبح بھی شام کو بھی. اگر بہت ہی تکلیف ہے، بہت ہی تکلیف ہے، دو وقت نہیں آ سکتے تو ایک وقت ضرور آؤ. بچوں کو اسلام کے طریقے سے اسماعیلی مذہب کا جو ریئل ایسنس ہے وہ سکھاؤ. اور وہ کیا ہے کہ حضر امام ہے نا، وہ خدا کا نور ہے، ہمیں کوئی ڈر نہیں. ساری دنیا جہان کے اندر ہم جائیں، شیعہ ہوئے کہ سنی ہوئے، وہابی ہوئے کہ وہ حنفی ہوئے، ہمیں کوئی ڈر نہیں یہ کہنے کے اندر کہ ہم اپنے امام کو اللہ کا نور مانتے ہیں. یہ کوئی غیر اسلامی چیز نہیں ہے. اور حقیقت یہی ہے کہ حضر امام جو ہے وہ اللہ کا نور ہے. بھلے وہ ٹائی کالر پہن کے گھومتا ہے، داڑھی نہیں پہنتا، پگڑی نہیں باندھتا، وہ مونچھوں کو اور داڑھی کو مہندی نہیں لگاتا، وہ اپنے منہ میں پان نہیں چباتا کہ واز کرتے کرتے پان کی تھوک نکلتی ہوئے میں نے بس اوقات مولویوں کو دیکھا ہے. پان چبا رہے ہیں، واز کر رہے ہیں اور بولتے بولتے پان کی تھوکیں نکل رہی ہیں، اور جبا گندا ہو رہا ہے اور اس کے ہاتھ چومے جاتے ہیں، واہ واہ کیے جاتے ہیں، علامہ بنایا جاتا ہے اور اس کو بہت بڑا مجتہد بنایا جاتا ہے. باہر نکلتا ہے تو لوگ جھک جھک کے سلامے کرتے ہیں. ہمارا امام نے نہ جبا پہن کے، نہ داڑھی رکھ کے، نہ پگڑی امامہ باندھ کے ایسی کوئی شکل وغیرہ نہیں بنائی ہوئی، وہ تو امام ہے. ایک لنگی پہن کے باہر نکلے تو بھی وہ اللہ کا نور ہے، اور کوٹ پتلون میں نکلے تو بھی وہ اللہ کا نور ہے. 37 کے اندر مولانا امام سلطان محمد شاہ ہٹلر کو ملنے گئے، ہٹلر کو. اور اگر امام نہ جاتے تو دنیا کا بہت بڑا نقصان ہونے والا تھا. امام نے اس زیادہ نقصان سے دنیا کو بچا لیا. وہ پھر کسی دفعہ کہوں گا کہ وہ کیا بات تھی. مولا برلن گئے تو وہاں مسجد تھی ایک برلن کے اندر. برلن کی اس مسجد کے وزٹ کے لیے مولا کا انتظام کیا گیا، اور اس وقت مسجد کا جو مجاور تھا وہ نام تھا اس کا خواجہ صدر الدین لاہور کا آدمی تھا وہ. تو بس مولا کو ریسیو کیا. اب جو مولا کو ریسیو کرنے آیا تو عربی لباس پہنا اس نے، تو کفیا پہنی اوپر کپڑا رکھ کے. عرب لوگ نہیں، وہ دو ایسے لائنیں باندھتے ہیں، اس کو کفیا کہتے ہیں، اور لمبا جبڑا، ہاتھ میں تسبیح، مولا داڑھی رکھی ہوئی تھی. مولانا امام سلطان محمد شاہ کا اس نے استقبال کیا، لے کے آئے. مولا نے مسجد بھی دیکھی، آفس میں بیٹھے، ٹی پارٹی ہوئی، اور بھی بہت سے آدمی جو ہندوستان پاکستان سے برلن میں آئے تھے، کچھ دو تین ایسے جرمن تھے کہ جو مسلمان ہو چکے تھے، یہ سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 100-150 آدمی تھے. اس میں یہ صدر الدین نے کھڑے ہو کے امام کے لیے جو ایڈریس پڑھا، تو اس ایڈریس کے اندر مولانا حضر امام کے لیے بہت تعریف تھی، لیکن بیٹھ کے پرسنلی صاحب کو کہتا ہے کہ سرکار، میں تو ایسا سمجھتا تھا کہ آپ آل رسول ہیں، تو آپ نے اپنی شکل اس طرح بنائی ہوگی کہ بھائی داڑھی ہوگی، جو حقیقت میں مسلمانوں کا امامت کا لباس اور اپیئرنس ہوتی ہے، تو آپ نے یہ کیا کافروں کا لباس پہنا ہے. یعنی مولا تو سوٹ میں تھے نا، ٹائی پہنی ہوئی تھی، تو یہ تو عموماً یورپین ڈریس ہے نا. تو صاحب کو کہتا ہے کہ آپ نے وہ مسلمانوں کا لباس نہیں پہنا، کافروں کا پہنا ہے، اور خود اس نے وہ عرب ڈریس پہنا ہوا تھا. مولانا سلطان محمد شاہ اس کو کہتے ہیں، مولوی صاحب، ابو سفیان جس نے مولا علی کو اور رسول اکرم کو دکھ دیا، اسلام کو مٹانے کی کوشش کی، اس کا لباس آپ کے لباس جیسا تھا کہ میرے لباس جیسا تھا؟ چپ. مولا کہتے ہیں کہ یزید نے خانہ کعبہ کو آگ لگائی، اس یزید کا لباس آپ جیسا تھا کہ میرے جیسا لباس تھا؟ کیا جواب دیں؟ چپ. مولا کہتے ہیں،
کافروں کا لباس تو نے پہنا کہ میں نے پہنا؟ پسینہ پسینہ ہو گیا, معافی مانگی. جب مولا جانے لگے تو کہتا ہے مجھے ایک ملاقات اور چاہیے آپ کے ساتھ, مجھے فوٹو چاہیے, لیکن ابھی کیمرہ مین نہیں ہے, کل آپ مجھے وقت دو. ماں باپ کا چاہ میرے ہوٹل میں آ جاؤ. دوسرے دن وہ پتہ کس طرح گیا, کوٹ پتلون پہن کے, ٹائی لگا کے, داڑھی باڑی نکل گئی, پگڑی لگائی, لاہوری تھا. اس کی فوٹو ہے, مولا کے ساتھ اس کی فوٹو لکھی ہوئی ہے. برلن کی مسجد کا مجاور یا امام یا جو کچھ بھی کہو ملا, امام زمان کو کہتا ہے کہ آپ نے کافروں کا لباس پہنا, یعنی کوٹ پتلون. ہمارا امام جو ہے نا وہ امام ہے. میں نے آپ کو عرض کی کہ وہ کسی بھی لباس میں ہوئے وہ اللہ کا نور ہے, اس کی فرمان برداری کرو, اس کی شناخت کرو, اس کے ساتھ وفادار رہو, اس کے کہنے پہ عمل کرو اور دین و دنیا کی برکتیں سمیٹو. مولانا حضرت امام آپ کو سکھی آباد کرے, ایمان کی سلامتی دے, ایمان کا زور دے, مولا آپ میں قوت ایمانی اور روحانی پیدا کرے, مولا آپ کو زہر باطن میں نور عطا کرے, مولا آپ کی دعاؤں بندگیوں کے اندر زور اور اثر پیدا کرے, مولا آپ کی تمام آفتیں بلائیں دور رکھے, آپ کی مشکلیں آسان کر دے, بیماروں کو شفا دے, بے روزگاروں کو روزگار دے, تکلیف والوں کی تکلیفیں دور کر دے, مولا بے اولادوں کو اولاد دے. مولانا حضرت امام ان تمام بیماروں کو کہ جو کسی بھی تکلیف میں یہاں یا ساری دنیا میں ہیں, روحانی بیماری, دماغی بیماری, جسمانی بیماریاں دور کرے. مولا آپ کے آل اولاد کو ہمیشہ دین میں دنیا میں سکھی آباد اور ایمان سے مضبوط رکھے. مولانا حضرت امام جماعتوں میں, قلبوں میں, فیملیوں میں اتفاق و محبت کی برکتیں دے دے. مولا آپ کے روزی رزق میں برکت دے دے, آپ کی جان مال میں برکت دے دے, آل اولاد میں برکت دے دے, روزی کمائی میں برکت دے دے. مولا ایمان اور عبادت میں برکت دے دے اور ہمیشہ آپ کے اوپر راضی رہے. زہر و باطن دیدار نصیب کرے. ہے زندہ.